زندان میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، زندان میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، زندان میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، سر اپنا جھکائے بیٹھی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، وہ نظر دلائے کس طرح پانی بھی نہیں ہے ایک قطرہ، وہ نظر دلائے کس طرح پانی بھی نہیں ہے ایک قطرہ، غازی کی بہت یاد آتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، زندان میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، زندان میں زینب روتی ہے بھائی کا پہلا چہلم ہے، تنہائی یہ کہنے لگی سرور سے تڑپ کر، رخصت نہ کرو اکبر ذیشان کو مولا، تنہائی یہ کہنے لگی سرور سے تڑپ کر، رخصت نہ کرو اکبر ذیشان کو مولا، تنہا سنے حضرات تنہائی امام حسین کی غربت بیان کر رہی ہے، سنے انشاءاللہ مصاب ہوں گے، تنہائی یہ کہنے لگی سرور سے تڑپ کر، رخصت نہ کرو اکبر ذیشان کو مولا، تنہائی جینے کو نہ جی چاہے گا فرزند کو کھو کر، رخصت نہ کرو اکبر ذیشان کو مولا، تن سنے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے، بند پیش کر رہا ہوں، ماں پیار سے کہتی تھی اسے یوسف ثانی، ارے مل جائے گی مٹی میں اگر اس کی جوالی، زندہ نہیں رہ پائے گی اس چاند کی مادر، رخصت نہ کرو اکبر ذیشان کو مولا،
رسول اللہ لا تن پامال ہوا قاسم نوشاہ کلاشا ارے آپ کا بھائی بھی ترائی سے للوٹا مارے گئے میدان میں زینب کے گلے تر رخ سب نہ کرو تکبارے دی شان کو مولا آئیے کہنے لگی سرور سے تڑپ کے رخ سب نہ کرو اکبارے دی شان کو مولا آغوش میں زینب کیے نازوں سے پلا ہے ارے بچے پل سے یہ عباس کے سائے میں چلا ہے اکبر کو سبھی کہتے ہیں ہم شکل پیمبر رخ صد نہ کرو یہ بند سنے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے خدا کسی ماں باپ کو منظر نہ دکھائے جو کربلا میں جناب امام حسین اور جناب ام لیلہ نے دیکھا بند پیش کر رہا ہوں سنے ماں باپ سے جس دن سے بچھڑ جاتا ہے بیٹا ارے تا عمر لہو بہتا ہے آنکھوں سے جگر کا ماں چیخ روتی ہے پدر سسکیاں لے کر رخ صد نہ کرو اکبر دی شان کو مولا یہ بھی بند سنے حضرات پیروں میں اگر لال کے گڑ جاتا ہے کانٹا ارے ہل جاتا ہے ماں باپ کا اس وقت کلیجہ نئے زالیے میدان میں بے ہے ستم گر رخ صد نہ کرو اکبر دی شان کو مولا سنے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے صاحبان اولاد موجود ہیں بیٹے کی جدائی کا علم کہہ گئی آنکھیں ارے یعقوب کی یوسف کے لیے بہ گئی آنکھیں یوسف تو پلٹ آئے تھے نہ آئیں گے اکبر مکتا پیش کر رہا ہوں سنے حضرات واعظ شہ والا سے
پسر چھوٹ رہا تھا اور غربت میں ضعیفی کا عصا ٹوٹ رہا تھا، تنہائی بھی تھر رہی ہے اس وقت یہ کہہ کر رخ انجمن امامیہ لوہر جزاک اللہ یا حسین